अस्सलामुअलैकुम। हैरत कदा में जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, इसका उन्वान है सच्चे ख्वाब। इसके मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर मंसूर मुमताज़। जुमे की शाम जब मैं नेमतुल्लाह खां के डेरे पर पहुँचा तो महफ़िल शुरू थी और हुक्के का दौर चल रहा था। बात ख्वाबों और ताबीर की हो रही थी। हाफिज़ यासीन जो सब्ज़ी मंडी के आढ़ती हैं और एक मस्जिद में जुम्मे का खुतबा भी देते हैं, सूरा यूसुफ़ के वाक़यात ख्वाब बयान कर रहे थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सामने 11 सितारों, सूरज और चाँद का सजदा करना, मिस्र में उनके 2 साथी कैदियों में से एक का शराब कशीद करना और दूसरे के सर पर रखी रोटियों को परिंदों का नोचना, और शाह मिस्र का ख्वाब देखना कि 7 दुबली गायों को 7 मोटी गायें खा जाती हैं और अनाज की 7 बालियां हरी हैं और 7 सूखी। इन ख्वाबों के साथ साथ हाफिज़ साहब ने इनकी ताबीरों पर भी रोशनी डाली। हाफिज़ यासीन अपनी बात कह चुके तो एक साहब ने कहा, ख्वाबों की ताबीर करना हर एक का काम नहीं, ये एक खुदा दाद इल्म है। एक और साहब ने जो इंग्लिस्तान में काम करते और उन दिनों छुट्टी पर आए हुए थे, फ्राइड के नज़रिया ताबीर पर एक छोटा सा लेक्चर दे डाला, मगर अहले महफिल जब मुतासिर ना हुए और उस नज़रिए में तरह तरह के कीड़े निकालने लगे तो वो ये कहते हुए उठ गए कि मुसलमान बहुत पीछे हैं, सांप निकल गया और ये अभी तक लकीर ही पीटते चले आ रहे हैं। एक साहब ने कहा, ये इंग्लिस्तान से क्या हुआ है, ख़ुद को अरस्तु अफलातून समझने लगा है। छोड़ो यार इसकी बात, ये तो सुर्ख मिर्च तक खाना छोड़ गया है, लस्सी को मुंह तक नहीं लगाता, लुंगी और धोती पहनने को खिलाफ़े तहज़ीब करार देता है। ऐसी शदीद गर्मी में भी बाकायदा शब ख्वाबी का विलायती लिबास पहनकर सोता है। दूसरे ने गिरा लगाई। इस दौरान में नेमतुल्लाह खां के डेरे का नौकर चाय ले आया। ये वही डेरा है जहाँ जुम्मे की शाम किताबों और कलम की दुनिया से निकलकर मैं 2-4 घंटे जा बैठता हूँ। कस्बों और देहात के ये डेरे दर हकीकत एक तरह के क्लब है जहाँ दोस्त एक दूसरे से मिलने और उनके हाल अहवाल पूछने चले आते हैं। बेतकल्लुफ़ दोस्त दिल की भड़ास निकालते हैं और शहर के ताज़ा ताज़ा वाक़यात पर तबसरा करते हैं। जग बीती और आप बीती बयान की जाती है, गोया हमारे ये कदीमी क्लब हमारी तहज़ीब के अक्कास और मालूमात का एक ख़ज़ीना लिए होते हैं। शायद इसीलिए हमारे बुज़ुर्गों ने ऐसी महफ़िलों, डेरों और चौपालों में नौजवानों का बैठना ज़रूरी करार दिया है ताकि तरह तरह की मालूमात से उनका दामन भरे, वो मर्दम शनास बने और उन्हें बात करने और लोगों में बैठने का शऊर हासिल हो। जो आदमी किसी से बदअखलाक़ी से पेश आता है या दूसरों की बात बर्दाश्त नहीं कर पाता, उसे आज भी ताना दिया जाता है कि वो 4 आदमियों की महफ़िल में बैठने के काबिल नहीं। अहले महफ़िल चाय से जब फ़ारिग हो चुके तो बात फिर ख्वाबों की होने लगी। नेमतुल्लाह खां ने कहा, नहीं यार, मज़ा नहीं आ रहा। लुत्फ़ जब है कि हर आदमी कोई ना कोई अपना ख्वाब सुनाए। फिर उन्होंने मुझसे मुखातिब होते हुए कहा, गुज़श्ता जुमे की शाम तुम गायब थे, इसलिए पहले तुम ही कोई अपना ख्वाब बयान करो। मैंने जहन पर ज़ोर दिया और फिर एक ख्वाब सुनाने लगा। ये सन 1968 की बात है। मैं सऊदी अरब के शहर दमाम में मुलाज़मत करता था और हज्जे बैतुल्लाह से भी मुशर्रफ हुआ था। उन दिनों मैंने 2-4 ऐसे ख्वाब देखे जो बिल्कुल दुरुस्त साबित हुए। उनमें से एक यूँ है कि लाहौर में मेरे एक दोस्त हैं, उनका एक लड़का था और एक लड़की, और उसके बाद कई बरसों से उनके यहाँ औलाद ना हुई थी। एक रात ख्वाब देखता हूँ कि उन्हें गुलाब का बहुत खूबसूरत फूल दे रहा हूँ। इससे मैंने ये समझा कि अल्लाह उन्हें एक और बच्चे से नवाजने वाला है। चनाचे ये ख्वाब उन्हें लिख भेजा। उनका जवाब आया कि मेरी बीवी किसी ख़राबी के बायस औलाद के काबिल नहीं रही, लिहाजा मज़ीद किसी बच्चे का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये जवाब पाकर मैं शर्मिंदा हुआ और अपने लिखे पर पशेमान भी, क्योंकि दोस्त ने साथ ही ये तंज भी किया था कि तुम अभी वली नहीं हुए,
لہٰذا ایک حج اور کراؤ۔ پھر ہوا یہ کہ 1 برس چھوڑ کر اللہ نے مجھے دوسری بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائی، اور انہی دنوں میرے اس دوست کے ہاں دوسرا لڑکا پیدا ہوا۔ مختلف علاج کروانے کے بعد اس کی بیوی نے لاہور کے ایک ماہر ترین ڈاکٹر سے رجوع کیا تو اس نے بیماری کی تشخیص کر لی اور مناسب علاج سے بیماری دور ہو گئی، بلکہ 15 برس بعد اللہ نے انہیں دوسرا لڑکا بھی عطا کیا، اور اس طرح خواب حقیقت بن گیا۔ وہ لڑکا اب 10ویں کا طالب علم ہے۔ یار، یہ عجیب خواب تھا جس نے ایک انہونی بات کے بارے میں پیشگی اشارہ کر دیا۔ ہمارے ولایت پلٹ دوست اٹھ کر چلے نہ جاتے تو ان سے پوچھتے کہ تمہارا امام فرائڈ کیا کہتا ہے۔ حبیب اللہ خان نے بات ختم کرتے ہوئے کہکا لگایا اور ساری محفل کشت زعفران بن گئی۔ بھائی، اب کوئی اور اپنا خواب بیان کرے، مگر ہو ایسا کہ مزہ کرکرا نہ ہو۔ نعمت اللہ خان نے حقے کا کش لگاتے ہوئے کہا۔ مستری لطیف نے اپنا خواب یوں شروع کیا۔ خان صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ سوت بازار لاہوری دروازے کے اخیر پر مندر کی دکان میں ایک درزی کرم الہی بیٹھا کرتا تھا۔ بڑا کاریگر شخص تھا، مگر کام اپنی مرضی سے کرتا۔ میری طرح پان کھانے کا اسے بھی بہت شوق تھا۔ سلائی کی مشین جب بھی خراب ہوتی مجھ ہی سے مرمت کرواتا۔ اس طرح اس کا پرانا یارانہ تھا۔ سن 1975 میں وہ فوت ہوا تو چند روز بعد میں نے اسے خواب میں دیکھا اور وہ مجھ سے کہنے لگا، میں تمہاری طرف آیا ہوں، مجھے سعید بزاز کے 9.5 روپے دینے ہیں، آؤ ادا کر آئیں۔ دوسرے دن میں سعید بزاز کی دکان پر گیا اور اس سے پوچھا کہ کرم الہی مرحوم نے تمہارے کچھ پیسے دینے تھے۔ وہ کہنے لگا، جانے دیجئے، معمولی سی رقم ہے، وہ فوت ہو گیا ہے، ہم نے اسے بخشا، اللہ اسے بخشے۔ جب میں نے زور دے کر پوچھا تو اس نے کھاتا دیکھ کر کہا کہ صرف 9.5 روپے ہیں۔ میں نے اسے بتایا کہ رات بابا کرم الہی ہی نے مجھے یہ پیسے ادا کرنے کو کہا تھا اور بتایا تھا کہ اتنی رقم ہے، اور میں گھر سے وہ پیسے لیتا آیا ہوں، یہ لیجئے 9.5 روپے۔ اس میں لطف کی بات یہ ہے کہ وہ 9.5 روپے اس کپڑے کے تھے جو میری شلوار قمیض کے لیے کم پڑ گیا تھا اور جسے بابا کرم الہی نے سعید بزاز ہی سے ادھار خریدا تھا، کیونکہ میں اسی سے کپڑا لایا تھا۔ یہ بات سعید بزاز ہی نے مجھے بتائی۔ بابا کرم الہی نے آخری جوڑا میرا ہی سیا تھا، جس کی سلائی تو میں نے ادا کر دی تھی، لیکن اس کم پڑے ہوئے کپڑے کا مجھ سے تذکرہ کرنا وہ بھول گئے تھے۔ ہم تو اسے نکچڑا ہی خیال کرتے تھے کہ سلائی سب سے زیادہ لیتا اور کام نخرے سے کرتا تھا۔ بڑا گنی نکلا وہ بابا، اللہ اسے اپنے جوار رحمت میں جگہ دے، ایک صاحب نے کہا اور سب نے آمین کی آواز بلند کی۔ مستری لطیف کے حسن طلب کی داد دیجیے۔ خواب کا واقعہ بیان کرتے ہوئے کتنے سلیقے سے یاد دلایا کہ مجھے پان بھی کھانا ہے اور سلائی مشین جو مہینہ بھر پہلے مرمت ہو کر آئی تھی اس کا بل بھی لینا ہے۔ نعمت اللہ خان نے ملازم کو آواز دے کر سب کے لیے پان منگوائے اور مستری صاحب کو سلائی مشین کی مرمت کا بل بھی ادا کیا۔ ادھر ادھر کی گفتگو کے بعد ہر پھر کر بات خوابوں پر آ رکی اور قرعہ فال پھر میرے نام نکلا اور میں اپنا ایک اور خواب یوں بیان کرنے لگا۔ میری شادی کی بات چل رہی تھی اور چند ماہ بعد سعودی عرب سے مجھے چھٹی پر آنا تھا۔ ایک رات خواب دیکھتا ہوں کہ ایک اجنبی لڑکی دونوں ہاتھوں سے میرے لیے گھر کا دروازہ کھول رہی ہے۔ میں دسمبر سن 1969 میں وطن آیا تو میری بہن رشتہ دیکھنے کے لیے مجھے اپنے ساتھ لاہور لے گئی۔ گھر کا پتہ ہمیں دیا گیا تھا اور ہم تلاش کرتے کرتے ان کے دروازے پر جا پہنچے۔ بہن نے اپنا چھوٹا بچہ میری گود میں دیا اور خود آگے بڑھ کر دروازہ کھٹکھٹایا۔ دروازہ جو کھٹکھٹایا گیا تھا گھر کی بیٹھک کا تھا اور وہ لڑکی اندر جھاڑ پونچھ میں مشغول تھی۔
اس نے دروازہ جو کھولا تو پورا ہی کھل گیا اور وہ منوان اسی طرح میرے سامنے کھڑی تھی جس طرح خواب میں دکھائی گئی تھی، وہی رنگ و روپ، وہی چہرہ مہرا۔ مجھے باہر کھڑے دیکھ کر وہ ایک طرف ہٹ گئی اور میں بچہ بہن کی گود میں دے کر پیچھے پلٹ آیا اور سڑک پر آ کر اس کا انتظار کرنے لگا۔ میں سوچ رہا تھا کہ یہ تو وہی لڑکی ہے۔ خواب والی لڑکی مجھے پسند آئی، نہ میری بہن نے اسے پسند کیا اور یہاں رشتے کی بات آگے نہ بڑھ سکی۔ گھر والے کسی اور مناسب رشتے کی تلاش میں لگ گئے۔ میری چھٹی ختم ہو رہی تھی، لہٰذا میں سعودی عرب واپس چلا گیا۔ 8 ماہ گزر گئے۔ میرے گھر والوں نے کئی لڑکیاں دیکھ ڈالیں، کسی جگہ انہیں لڑکی پسند نہ آئی اور کسی جگہ لڑکی والوں نے ملک سے باہر کام کرنے والے کا رشتہ قبول نہ کیا۔ سال بھر بعد میرے چھٹی پر آنے میں 4 ماہ باقی تھے کہ گھر سے خط ملا کہ ہم لڑکی تلاش کرتے کرتے تھک گئے تھے، اسی لیے تمہاری منگنی اسی لاہور والی لڑکی سے کر دیے جہاں تم اپنی بہن کے ساتھ گئے تھے۔ اور پھر دسمبر سن 1970 میں جب میں چھٹی پر آیا تو اسی لڑکی سے میری شادی ہو گئی۔ اس کہانی کا ماخذ ہے اردو ڈائجسٹ، دسمبر سن 1987۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔